बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मज़हर वारिस और आज हम बात करेंगे बुर्ज मीज़ान, इनके लिए मई 2019 कैसा रहेगा। तो सबसे पहले मैं आप तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, अपने कीमती आरा से मुझे आप आगाह करते रहते हैं। और ये भी मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये एक इल्म है, इल्म नजूम, और बाकी हकीकी इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ही ज़ात बेहतर जानती है, लेकिन जो स्टार की पोजीशन होती है उसके मुताबिक हम चीज़ों को प्रिडिक्ट करते हैं। तो बुर्ज मीज़ान वाले अफराद का जो जायचा है, ऐसे अफराद जो 23 सितंबर से 22 अक्टूबर के दरमियान में पैदा हुए हैं, उनका ताल्लुक़ बुर्ज मीज़ान से होता है। तो मई के महीने में बुर्ज मीज़ान वाले जो अफराद हैं, उनका जो हॉरोस्कोप है वो कैसा रहेगा, वो आपके साथ अब शेयर करते हैं। सबसे पहले इनकी सेहत की बात करते हैं। इनके जायचे के अंदर जो सेहत के हवाले से जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, 15 मई तक इनके लिए सेहत के हवाले से अच्छा टाइम है। सेहत के अंदर इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है, सेहत के मामला बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। इस हवाले से ये टाइम पीरियड इनके लिए बेहतर रहेगा। 16 मई से जो इनका सितारा है वो 8वें घर में चले जाएगा। सेहत की अचानक ख़राबी और ख़ुसूसन ऐसे अमराज जिनका ताल्लुक़ यानी सेक्स ऑर्गन से है, इस तरह के अमराज का आपको सामना करना पड़ सकता है। तो इस हवाले से मुहतात रहिएगा। और 16 मई से ये चीज़ें होती हुई नज़र आ रही हैं। अब हम बात करते हैं आपकी फाइनेंशियल पोजीशन। तो फाइनेंशियल पोजीशन के हवाले से आपके लिए जो टाइम पीरियड है 1 मई से लेकर 16 मई तक, ये आपका टाइम पीरियड अच्छा रहेगा। इस दौरान आपकी जो फाइनेंशियल पोजीशन है बेहतर होगी, उसमें इजाफा होगा, रिसोर्सेज बढ़ेंगे। और अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो आपको इस जो पीरियड है इसमें आपको प्रॉफिट मिलता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी 17 मई से आपकी जो सितारे की पोजीशन है वो कुछ भी हो सकेगी। तो इस वजह से माली तौर पर कोई नुकसान हो सकता है। हैवी इन्वेस्टमेंट मत करें। और अगर कोई कर्ज़ वगैरह का मामला है तो वो भी कोशिश करें उससे गुरेज करें देने से, क्योंकि इस दौरान आपकी जो रकम है वो डूब सकती है। अब हम बात करते हैं प्रॉपर्टी की। प्रॉपर्टी के हवाले से देखा जाए तो 1 मई से 16 मई तक का टाइम ये आपके लिए बेहतर नज़र आता है। यानी इस टाइम में प्रॉपर्टी ख़रीदना आपके लिए मुबारक रहेगी। प्रॉपर्टी सेल करेंगे, प्रॉफिट होगा। प्रॉपर्टी की कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए बेहतर नज़र आता है। 17 मई से आपके लिए स्टार की पोजीशन जैसे चेंज होगी तो प्रॉपर्टी के हवाले से मुश्किलात की निशानदेही हो रही है, यानी कि प्रॉपर्टी के मैटर्स के अंदर डिस्प्यूट नज़र आ रहा है। इस हवाले से आप मुहतात रहिएगा। अब हम बात करते हैं एजुकेशन की। एजुकेशन के हवाले से अगर देखें तो 1 मई से 16 मई तक का जो टाइम है वो आपका एक अच्छा टाइम पीरियड नज़र आ रहा है। इस टाइम पीरियड में आपके लिए कामयाबियाँ नज़र आ रही हैं। अगर इस दौरान कोई टेस्ट होता है उसमें आप कामयाब होते नज़र आ रहे हैं, और अगर कोई इंटरव्यू वगैरह है उसमें भी आपको कामयाबी होती हुई नज़र आ रही है। 17 मई से आपका एक मुश्किल टाइम शुरू हो रहा है एजुकेशन के हवाले से, तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रगलिंग करनी पड़ सकती है। अब हम बात करते हैं आपकी मोहब्बत के मामलात। बुर्ज मीज़ान वाले अफराद के मोहब्बत के मामलात अगर देखें तो 1 मई से 16 मई तक इनके मोहब्बत के जो मामलात हैं वो अच्छे नज़र आते हैं। यानी इस टाइम पीरियड में आप और आपके महबूब के दरमियान अगर प्रॉब्लम्स हैं वो सॉर्ट आउट हो सकती हैं, दूर हो सकते हैं, गलत फहमियाँ दूर हो सकती हैं, और ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा इस हवाले से। 17 मई से स्टार की पोजीशन जैसे चेंज होगी तो इस दौरान कोई टेंशन, कोई तनाव, ब्रेकअप, गलत फहमियों का पैदा हो जाना, इस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। इस हवाले से मुहतात रहिएगा। अब हम बात करते हैं औलाद की। औलाद के हवाले से ऐसी मीज़ानी ख़वातीन जिनके यहाँ औलाद नहीं है, उनके लिए 1 से 16 मई तक टाइम बहुत अच्छा नज़र आता है।
اس دوران وہ کنسیو کر سکتی ہیں، پریگننٹ ہو سکتی ہیں، اس کے بہت زیادہ چانسز نظر آتے ہیں۔ اور 17 مئی سے ایسی خواتین جو پریگننٹ ہیں ان کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، کیونکہ اس دوران اسٹار کی پوزیشن بہت زیادہ ڈسٹرب نظر آتی ہے اور آپ کا مس کیریج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اس حوالے سے صدقہ اور دعائیں ان کو ورد میں رکھیے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ پر رحم فرمائے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں شادی کی۔ تو میزان والے افراد کے لیے شادی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو 1 مئی سے 16 مئی تک ان کے لیے شادی کرنا مبارک رہے گا۔ اس دوران ان کی اگر شادی نہیں ہوئی، کوئی رشتہ، نکاح، منگنی، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اور ایسے افراد جو منگلیک ہیں، میزان والے افراد کی بات کر رہا ہوں جو منگلیک ہیں، ان کے لیے بہترین ٹائم ہوگا کہ وہ 16 مئی تک شادی کر لیں، 1 سے 16 مئی تک، 1 مئی سے لے کے 16 مئی تک، اور ان کا بہت اچھا یہ شادی رہے گی۔ 17 مئی سے آپ کے اسٹار کی پوزیشن ڈسٹرب ہوتی نظر آ رہی ہے، اس حوالے سے ان کی اس ٹائم پیریڈ میں 17 مئی سے شادی کرنا بہتر نظر نہیں آتا، اور اگر اس دوران آپ شادی کرتے ہیں تو وہ شروع سے ہی مسائل کا شکار رہے گی اور اس کے اندر پرابلمز مزید پیدا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے کاروبار کی۔ کاروبار کرنے والے میزانی افراد، ان کی جو پوزیشن ہے کاروبار کے حوالے سے وہ 16 مئی تک بہتر نظر آتی ہے، اچھی رہے گی۔ 1 مئی سے لے کر 16 مئی تک ان کے کاروبار کے جو معاملات ہیں وہ بہتر نظر آتے ہیں، اور اس دوران کاروبار کے اندر ترقی نظر آتی ہے، کاروبار میں اضافہ ہوگا، کاروبار بہتری کی طرف جائے گا۔ آپ کے معاملات اگر کوئی ڈاؤن چل رہے ہیں تو اس کو میکسیمم ٹائم اس سے بینیفٹ حاصل کیجیے گا۔ مزید اس میں 17 مئی سے کاروبار کے جو معاملات ہیں وہ ڈسٹرب ہو سکتے ہیں، اس حوالے سے فوکس کیجیے گا، کاروبار کے اوپر معاملات آپ کے پرابلمیٹک ہو سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں سکینڈل۔ اس ماہ کے اندر دیکھا جائے برج میزان سے تعلق رکھنے والے خواتین اور حضرات، ان کے لیے 1 مئی سے 16 مئی تک کا جو ٹائم ہے وہ بہت زیادہ محتاط رہنے کا ٹائم ہے۔ اس ٹائم میں کوئی اسکینڈل سامنے آ سکتا ہے، آپ پر الزام کسی خاتون کی طرف سے لگایا جا سکتا ہے، اور اس وجہ سے آپ کے لیے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں بیرون ملک سفر۔ بیرون ملک سفر کرنے والے افراد، ان کے لیے 7 مئی سے 21 مئی تک کا جو ٹائم ہے یہ اچھا ٹائم نظر نہیں آتا۔ کوشش کیجیے گا اس ٹائم میں آپ سفر نہ کریں، اور اس ٹائم میں ویزا پرابلم، ویزا ریجیکشن، اس طرح کی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ 22 مئی سے آپ کے لیے ایک اچھا ٹائم پیریڈ شروع ہوگا، اس دوران سفر کرنا بھی مبارک رہے گا اور ویزا بھی مل سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں امیگریشن کے حوالے سے۔ امیگریشن کے لیے اگر ہم دیکھیں 7 مئی سے 21 مئی تک کا وقت انتہائی خراب نظر آتا ہے۔ اس دوران آپ کے لیے امیگریشن کا جو کیس ہے وہ فائل کرنا بہتر نظر نہیں آتا، اور اس ریجیکشن ہو سکتی ہے اور لیگل آبجیکشن ہو سکتا ہے۔ 22 مئی سے امیگریشن کے حوالے سے اچھا ٹائم شروع ہوگا، اس دوران اگر آپ اپلائی کرتے ہیں آپ کو مثبت نتائج ملیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ملازمت کی، جاب کرنے والے افراد۔ تو برج میزان سے تعلق رکھنے والے افراد جو جاب کرتے ہیں، 1 مئی سے 16 مئی تک کا وقت بہت سعد، مبارک اور اچھا رہے گا۔ اس دوران آپ کی نوکری پر کچھ مسائل اگر چل رہے ہیں تو وہ مسائل حل ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور اگر آپ کے پاس جاب نہیں ہے تو آپ کو جاب ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور جن کی پروموشن اس طرح کے میٹرز ہیں وہ بھی بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور 17 مئی سے پھر آپ کا جو اسٹار کی پوزیشن ڈسٹرب ہو رہی ہے، اس دوران آپ محتاط رہیے گا، آپ کی جاب کے اوپر کوئی پرابلم ہو سکتا ہے، آپ کے خلاف کوئی ایکشن ہو سکتا ہے، کمپلینٹ ہو سکتی ہے، انکوائری ہولڈ ہو سکتی ہے، یا آپ کو ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے 17 مئی سے آپ کا جو ٹائم پیریڈ ہے فار جاب، اس حوالے سے پرابلمیٹک نظر آتا ہے، اور اس چیز کو فوکس کیجیے گا۔ اور یہ تمام وہ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور میں آپ کے ساتھ ہمیشہ
ڈیٹیل اور کور پوائنٹس شیئر کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا